सवाल: क्या शौहर बीवी को जबरदस्ती पर्दा करवाने पर मजबूर कर सकता है? जवाब: नहीं, जबरदस्ती मुनासिब नहीं। सवाल: कौन सा परिंदा सुबह रिज्क की दुआ करता है? जवाब: देसी मुर्गा। सवाल: लड़की पैदा होने पर गम मनाना किस कौम का तरीका है? जवाब: काफरों का तरीका। सवाल: कौन सा पानी इंसान के गुनाह धो देता है? जवाब: तौबा के आंसू। सवाल: कौन सी नींद सुन्नत के खिलाफ है? जवाब: पेट के बल सोना। सवाल: किस मजहब के लोग औरत को शैतान की सवारी कहते हैं? जवाब: यहूदी। सवाल: कौन सी सूरत को रोजाना पढ़ने से हर हाजात पूरी हो सकती है? जवाब: कोई एक सूरत नहीं है जो हर हाजात के लिए यकीनी हो, मगर रोजाना सूरह फातिह, सूरह यासीन और सूरह अल नशरा पढ़कर दुआ करने से हाजात पूरी होने की उम्मीद होती है। असल चीज इखलास के साथ दुआ है। सवाल: रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किस चचा ने इस्लाम कबूल नहीं किया? जवाब: अबू लहब। सवाल: क़यामत से पहले कौन सी बड़ी निशानी ज़ाहिर होगी? जवाब: आसमान से आग बरसना। सवाल: क्या रात को बाल कटवाना हराम है? जवाब: नहीं, ये बेबुनियाद बात है। सवाल: किस जानवर का गोश्त खाने से वजू टूट जाता है? जवाब: ऊंट। सवाल: किस हालत में खुशबू लगाना हराम है? जवाब: हालत एहराम में। सवाल: शैतान को मौत कब आएगी? जवाब: जब सूरज मगरिब से निकलेगा। सवाल: कौन सा रंग देखने से भूख कम होती है? जवाब: नीला रंग। सवाल: कौन सा फल खाने से पेट की बीमारियां खत्म होती है? जवाब: बेर। सवाल: कारोबार की जगह नाखून काटने से गुनाह होता है? जवाब: नहीं। सवाल: क्या रात को झाड़ू देने से गुनाह होता है? जवाब: नहीं। सवाल: क्या वजू की हालत में फौत होने वाला शहीद होता है? जवाब: जी हाँ। सवाल: किस दरख्त के पत्ते शफा देते हैं? जवाब: जैतून। सवाल: हजरत आदम अलैहिस्सलाम की कब्र पर सबसे पहले कौन सा परिंदा आया?
जवाब कबूतर। सवाल, दुनिया में पहला जिलजिला किस गुनाह की वजह से आया? जवाब कत्ल। सवाल, क्या रात को नाखून काट सकते हैं? जवाब जी हाँ। सवाल, दुनिया में वो कौन सी जगह है जहाँ शादी के लिए मर्द नहीं मिलते? जवाब अबहा, सऊदी अरब। सवाल, जुकाम इंसान को किस चीज से बचाता है? जवाब जुनून से महफूज रखता है। सवाल, वो बादशाह कौन था जिसकी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज जनाजा पढ़ी? जवाब नजाशी। सवाल, जुमे के दिन कौन सा वक्त दुआ की कबूलियत का है? जवाब असर से मगरिब से पहले। सवाल, किस तरह पानी पीने से इंसान को नुकसान नहीं होता? जवाब 3 सांस में। सवाल, वो कौन सी जगह है जहाँ शैतान भी रोता है? जवाब सजदागाह। सवाल, कौन सी चीज जेब में रखने से हादसा नहीं होता? जवाब मसवाक, लेकिन हदीस से साबित नहीं। सवाल, वो कौन सी औरत थी जिसकी दुआ से बारिश बरसी? जवाब हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम। सवाल, कौन सा फल ज्यादा खाने से बच्चा खूबसूरत पैदा होता है? जवाब आम। ये सिर्फ रिवायत है, दीन में साबित नहीं। सवाल, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कौन सा रंग पसंद नहीं था? जवाब बहुत तेज सुर्ख रंग। सवाल, कौन सा गुनाह है जो फरिश्ते नहीं लिखते? जवाब वो जिसके बाद इंसान सच्ची तौबा कर ली। सवाल, वो कौन सी लड़की है जिस पर गुनाह नहीं लिखा जाता? जवाब पागल या बेअकल लड़की। सवाल, किस दिन मीठी चीज खाने से घर में मोहब्बत बढ़ती है? जवाब जुम्मा। सवाल, कौन सा काम अल्लाह फौरन कबूल करता है? जवाब वालिदैन की खिदमत। सवाल, फरिश्ते किस घर में दाखिल नहीं होते? जवाब जिस घर में फैश तस्वीरें हों। सवाल, कौन सी चीज इंसान की रोजी रोक देती है? जवाब झूठ और हराम कमाई। सवाल, कौन सा अमल रिज्क को बारिश की तरह बढ़ाता है? जवाब फजर की नमाज वक्त पर पढ़ना। सवाल, कौन सा रंग इंसान का मिजाज नरम करता है?
جواب سفید رنگ. سوال کس رات میں قسمت بدلتی ہے؟ جواب شب قدر. سوال کس شخص پر قبر تنگ نہیں ہوتی؟ جواب شہید. سوال 10 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنے کا کیا ثواب ہے؟ جواب جنت میں ایک محل. سوال قبلہ یروشلم سے مکہ کیوں بدلا گیا؟ جواب اللہ کا حکم. سوال اللہ مصیبت کیوں دیتا ہے؟ جواب زندگی امتحان ہے. سوال دعا کب زیادہ قبول ہوتی ہے؟ جواب بارش کے وقت اور ظلم کے وقت. سوال کون ہے جس سے سب مانگتے ہیں اور وہ کسی سے نہیں مانگتا؟ جواب اللہ. سوال کون سا عمل بغیر پیسے کے سب سے زیادہ اجر دیتا ہے؟ جواب اچھا اخلاق. سوال عورت کے جسم کی کون سی چیز بڑی ہو جائے تو اچھا نہیں؟ جواب لمبی زبان بد زبانی مراد ہے. سوال چاند کی پرستش کون سا قبیلہ کرتا ہے؟ جواب کنعانی قبیلہ. سوال کس نبی کا کھانا جنت میں پہنچ جاتا تھا؟ جواب حضرت ادریس علیہ السلام. سوال کون سے نبی سر کٹنے کے بعد بھی حق بیان کرتے رہے؟ جواب حضرت یحییٰ علیہ السلام. سوال معراج کا تحفہ کیا ہے؟ جواب نماز. سوال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی کا نام؟ جواب عزوا. سوال نماز کا مطلب؟ جواب اللہ کی عبادت شکر اور دعا کا طریقہ. سوال توبہ کا مطلب؟ جواب گناہوں پر نادم ہو کر معافی مانگنا. سوال مسجد میں اونچی آواز میں بات کرنا؟ جواب منع ہے. سوال مصر کو کس نے فتح کیا؟ جواب حضرت عمر بن عاص رضی اللہ عنہ. سوال جنت کی سب سے اعلیٰ منزل؟ جواب فردوس اعلیٰ. سوال نماز کی جان کیا ہے؟ جواب خشوع و خضوع. سوال دنیا کی وہ جگہ جہاں شادی میں دلہن کپڑے اتارتی ہے؟
جواب: چین کا ایک قبیلہ. غلط مشہور روایت ہے، حقیقت کمزور ہے. سوال: کون سی چیز پینے سے پہلے بسم اللہ نہیں؟ جواب: شراب، ویسے پینا ہی حرام ہے. سوال: کون سے نبی خاموش رہنے میں مشہور تھے؟ جواب: حضرت زکریا علیہ السلام. سوال: غلام سب سے پہلے کس نبی کے زمانے میں؟ جواب: حضرت ادریس علیہ السلام کے زمانے میں. سوال: کسی کا دل دکھانا کیسا عمل ہے؟ جواب: گناہ اور نفرت پھیلانے والا. سوال: کان میں پانی چلا جائے تو کیا کرے؟ جواب: پیاز کا رس ڈالے، گھریلو علاج. سوال: ہاتھوں کی لکیروں سے تقدیر کا پتہ چلتا ہے؟ جواب: نہیں. سوال: نماز قصر کن دو نمازوں میں نہیں؟ جواب: فجر اور مغرب. سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی غزوہ میں شرکت؟ جواب: غزوہ ابوا. سوال: کھانا کھا کر فوراً نیند آنا کس کی علامت ہے؟ جواب: اچھی صحت کی. سوال: اللہ تعالیٰ نے شیطان کو کس دن زمین پر اتارا تھا؟ جواب: منگل کے دن. سوال: فرشتے اصل میں کہاں رہتے ہیں؟ جواب: ساتویں آسمان پر. سوال: اللہ نے فرشتوں کو کس صفت سے محروم رکھا ہے؟ جواب: گناہ کرنے کی طاقت سے. سوال: فرعون کی لاش کس ملک میں موجود ہے؟ جواب: مصر میں. سوال: کیا اللہ کے عرش کی کوئی خاص شکل ہے؟ جواب: عرش کی حقیقت ہمیں معلوم نہیں، صرف اللہ جانتا ہے. سوال: مسجد میں دنیا کا سب سے پہلا قتل کس کا ہوا؟ جواب: حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا. سوال: قیامت کے دن کس کو عرش کا سایہ ملے گا؟ جواب: عادل، حاکم اور نوجوان عبادت گزار کو. سوال: کس شخص کے کھانے پینے سے روزہ نہیں ٹوٹتا؟ جواب: جو بھول کر کھا لے. سوال: اسلام سے پہلے عرب میں سب سے بدترین حسم کون سی تھی؟ جواب: بیٹیوں کو زندہ دفن کرنا. سوال: کیا نماز جنازہ بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں؟ جواب: اگر معذور ہوں تو بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں. سوال: تقوی کسے کہتے ہیں؟
جواب اللہ سے ڈرتے ہوئے ہر غلط چیز سے بچنا۔ سوال ایمان کیا ہے؟ جواب دل سے اللہ، فرشتوں، کتابوں، رسولوں، آخرت اور تقدیر پر یقین رکھنا۔ سوال قبر میں نیک لوگوں کے ساتھ کیا ہوتا ہے؟ جواب قبر جنت کا باغ بن جاتی ہے اور جنت کی طرف دروازہ کھلتا ہے۔ سوال کیا میاں بیوی روزانہ ہم بستری کر سکتے ہیں؟ جواب جی ہاں، اگر دونوں کو تکلیف نہ ہو۔ سوال اگر ہم بستری میں بیوی کو تکلیف ہو تو کیا حکم ہے؟ جواب شوہر کے لیے اعتدال واجب ہے، زبردستی گناہ ہے۔